السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ ابراہیم آیت نمبر 25. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین بإذن ربها ویضرب اللہ الامثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے کلمہ طیبہ کی مثال کس چیز کے ساتھ دی ہے؟ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک اچھی ذات کا درخت جس کی جڑ زمین میں گہری جمی ہوئی ہے اور شاخیں آسمان تک پہنچی ہوئی ہیں. ہر آن وہ اپنے رب کے حکم سے اپنے پھل دے رہا ہے. یہ مثالیں اللہ اس لیے دیتا ہے تاکہ لوگ ان سے سبق لیں. اس میں آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کو شجرہ طیبہ سے مثال دی ہے. اپنے آپ کو ایک درخت کی طرح سمجھیں. اور اگر اس مثال پہ غور کریں تو اس میں تین چیزیں ہیں خاص طور پر. پہلی چیز ہے اصلحا ثابتن، کہ اس کی جڑ بنیاد مضبوط ہوتی ہے. تو جڑ بنیاد جو ہے اس سے مراد کیا ہے؟ ایمان کی مضبوطی. اور یہ مضبوطی جو ہے یہ قرآن و سنت کے علم سے آتی ہے. اور پانی زمین میں اچھا پڑتا ہے، اچھا علم حاصل کرتا ہے انسان، تو جڑیں مضبوط ہوتی ہیں درخت کی. اور جتنی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں اتنا ہی درخت مضبوط ہوتا ہے. یعنی جتنی اس کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں، زمین کے اندر گہری ہوتی ہیں، آندھیاں ہو، بارش ہو، طوفان ہو، سردی ہو، گرمی ہو، کوئی بھی چیز ہو، تو وہ درخت گرتا نہیں، کیونکہ اس کی جڑیں مضبوط ہیں. اور جڑیں کب مضبوط ہوتی ہیں؟ جب ان کو غذا ملتی رہتی ہے. تو اگر ہماری جڑوں کو بھی قرآن و سنت کی غذا ملتی رہے تو انشاءاللہ ہمارے اندر استقامت رہے گی. دوسری چیز اس مثال میں کیا بیان کی گئی ہے؟ وفرعها فی السماء، کہ اس کی شاخیں آسمان میں بلند ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ وہ درخت ایک بلند درخت ہے اور وہ آسمان کے ساتھ اپنا تعلق رکھتا ہے. اشارہ ہے کس چیز کی طرف؟ کہ اس کا تعلق اپنے رب کے ساتھ مضبوط ہے. غم ہو یا خوشی ہو، کسی بھی طرح کے حالات ہو، بیماری ہو، تندرستی ہو، موت ہو، زندگی ہو، شادی ہو، بچے پیدا ہو رہے ہو، کچھ بھی ہو، ہر حال میں، ہر کیفیت میں اپنے رب کی طرف رجوع. کوئی دنیا میں آ رہا ہے، کوئی جا رہا ہے، اس کا دل جو ہے وہ اپنے رب کی طرف بھی متوجہ رہتا ہے. یعنی کسی لمحے وہ اپنے رب سے غافل نہیں ہوتا، وہ اپنے رب پہ توکل کرتا ہے، وہ اپنے رب سے ڈرتا ہے، وہ اپنے رب سے محبت کرتا ہے، وہ اپنے رب کا ذکر کرتا ہے. اور تیسری چیز جو اس مثال میں بیان ہوئی ہے وہ ہے تؤتی اکلہا کل حین بإذن ربہا، اپنے رب کے اذن سے ہمیشہ پھل دیتا رہتا ہے، ایور گرین ہے، ہر طرف نفع پہنچانے والا ہے. پھل دینا کیا ہے کسی درخت کا؟ لوگوں کو فائدہ پہنچانا.
تو مومن جو ہوتا ہے وہ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے، ہر ایک کو اس سے خیر پہنچتی ہے، کسی کو دعا دے رہا ہے، کسی کو مال دے رہا ہے، کسی کو اچھا مشورہ دے رہا ہے، کسی کو علم سکھا رہا ہے، کسی کی خدمت کر رہا ہے، کسی کو پکا کے کھلا رہا ہے، کسی کو پڑھا کے سکھا رہا ہے، اس کی ہر وقت سوچ کیا ہوتی ہے کہ وہ کس طرح فائدہ مند بنے، یعنی دوسرے کو کیسے فائدہ پہنچائے، خود جو کچھ اس نے لینا ہے وہ اللہ سے لینا ہے، اللہ پر بھروسہ کرنا ہے اور اپنی جڑیں مضبوط کرتے رہنا ہے، لیکن وہ جڑیں مضبوط کر کے پھر جو اس کا آؤٹ پٹ ہوتا ہے وہ دوسروں تک جاتا ہے۔ تو یہ تین چیزیں آپ بھی یاد رکھیں کہ ایک انٹیک، بہترین علم، نفع مند علم حاصل کرتے رہنا ہے، دوسرے یہ کہ اپنے اوپر جو بھی کیفیات اور واردات ہیں ان سب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ آپ فقہ القلوب کو فالو اپ کر رہے ہیں یا چھوڑ دیا ہے ان حالات کی وجہ سے، الحمدللہ ہمارا دوسرا والیوم تو شروع ہو چکا ہے کچھ ہفتے پہلے سے، لیکن یہ ہے کہ دو ہفتے پہلے ہم نے خطر الجہل شروع کیا ہے، جہالت کی خطرناکیاں، کہ جب انسان کے پاس علم نہیں ہوتا تو کیسے کیسے نقصان ہوتے ہیں، کیسے کیسے خطرات اس کو لاحق ہوتے ہیں۔ اور اس میں اس ہفتے بڑی ایک اچھی بات ہم نے پڑھی کہ جیسے ہر شخص کے اندر دوسروں کے خلاف کوئی کمپلینٹس ہوتی ہیں، تو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو شکوے شکایتیں لوگوں سے کرتے ہیں، لوگوں کے شکوے لوگوں سے کرتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ لوگوں کے شکوے اللہ سے کرتے ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی شکایت اللہ سے کرتے ہیں کہ ربی انی ظلمت نفسی، میرا قصور ہے، ربنا ظلمنا انفسنا۔ تو جو پہلی قسم کا انسان ہے وہ تو ایک گھٹیا انسان ہے جو لوگوں کی شکایتیں لوگوں سے کرتا رہتا ہے، یا پھر اللہ کی شکایت بندوں سے کرتا ہے کہ اللہ نے میرے ساتھ یہ کر دیا، میرے پہ یہ ظلم ہو گیا، میرے ساتھ یہ ناانصافی ہو گئی، میری تقدیر میں یہ کیوں لکھ دیا۔ اور دوسرا انسان جو ہے جو بندوں کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اللہ کی طرف لے جاتا ہے، دعائیں وغیرہ کرتا ہے، یہ درمیانے درجے کا انسان ہے۔ اور اعلیٰ درجے کا انسان وہ ہے جو اپنی شکایت اللہ سے کرتا ہے، یا اللہ میں اپنے نفس کے ہاتھوں تنگ ہوں۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ ہم سب اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، تو ہمارے اندر جو بھی کیفیات آ رہی ہوں، لوگ تنگ کر رہے ہوں یا اپنی ذات سے کوئی خرابیاں آ رہی ہوں سامنے، تو سارے معاملات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے رکھیں کہ یا رب تو میری مدد کر اور مجھے راہ دکھا، تو اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کر دے گا۔ رہنا تو ہم نے دنیا میں جب تک زندہ ہے، اور دنیا کے اسباب کو استعمال کر کے لوگوں کو بھی فائدہ پہنچانا ہے اور اپنے آپ کو بھی پہنچانا ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ ایسا کریں کہ جس سے مخلوق کو فائدہ ہو، اور پھر آپ دیکھیں کہ جو لوگ مخلوق کو فائدہ پہنچاتے ہیں وہ ہمیشہ ان کی دعائیں سمیٹتے ہیں، وہ زندہ ہوں تب بھی، وہ فوت ہو جائیں تب بھی۔ تو ہر روز کچھ نہ کچھ سیکھیں، سجدوں میں دعائیں مانگے، ربی زدنی علما۔ اور علم صرف سکھانے کے لیے نہیں حاصل کرتا بندہ، یعنی عام طور پر یہ خیال ہوتا ہے کہ یہ دوسروں کو سکھانا ہے اس لیے کوئی لیکچر سن لو یا کچھ سیکھ لو، یا صرف اسی وقت ہی کچھ سیکھے، ہمیں سب سے پہلے تو خود اپنی ذات کے لیے فائدہ چاہیے ہوتا ہے اس علم کا۔ کچھ ایسا بھی پڑھا کرے کہ جو صرف اپنے لیے پڑھے کہ یہ میری اصلاح کے لیے، یہ میری خاطر۔ اور پھر یہ ہے کہ نماز، دعا، اذکار کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط رکھیں، اللہ سے باتیں کریں، لوگوں کو تعلیم دے کر، لوگوں کی خدمت کر کے ان کو فائدہ پہنچاتے رہیں۔ اصل میں مومن کی زندگی کا تو ہر لمحہ ہی بڑا قیمتی ہوتا ہے، یعنی کہ بہت بڑا خزانہ ہے اس کے پاس اور اس کو کسی قیمت پہ ضائع نہیں کیا جا سکتا، چاہے حالات کچھ بھی ہوں، کہیں پر بھی ہوں۔ ہمیں ہمیشہ یہی دیکھتے رہنا چاہیے کہ میں اس وقت کو جو میرے ہاتھ میں ہے اس کو بہتر سے بہتر طریقے پر کیسے استعمال کر سکتی ہوں، اور اس کو استعمال کرنے کے لیے انسان کو ہمیشہ یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ میری دنیا اور میری آخرت کے اعتبار سے میرے لیے کس طرح کی گروتھ کا سبب ہوگا، اس میں میرا کیا بینیفٹ ہے۔ اپنی پرسنل گروتھ جو ہے اس کی طرف ضرور توجہ رکھیں، اور اس کے لیے مزید سیکھتے رہیں، علم حاصل کرتے رہیں۔ اور اس سلسلے میں آپ لوگوں نے مختلف لوگوں کے بارے میں، بڑے بڑے اسکالرس کے بارے میں پڑھا ہوگا کہ کس طرح وہ اپنے وقت کا استعمال کرتے تھے۔ تاریخ بغداد ایک کتاب ہے، اس کے جو مصنف ہیں خطیب بغدادی، وہ لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ جاہز، جو عربی زبان کا ایک بہت بڑا رائٹر کہہ لیں، ایک اسکالر کہہ لیں، وہ کتب فروشوں کی دکانوں کو کرائے پہ لے کے ساری رات کتابیں پڑھتے تھے،
یعنی ان کے پاس کتابیں خریدنے کی گنجائش نہیں تھی، اور ویسے بھی اس زمانے میں آپ کو معلوم ہے کہ پرنٹنگ پریس تو ہوتے نہیں تھے، یا بک سٹورز تو نہیں ہوتے تھے، یا اس طرح کی عام لائبریریز تو نہیں ہوتی تھی، بہت ریئر تھیں یہ چیزیں. یہ تو ہم خوش قسمت ہیں اس وقت کہ ہمارے پاس یہ ساری چیزیں، اور اس سے بڑھ کر اب تو ہمارے پام میں، ہماری ہتھیلی میں آ گیا ہے جو فون ہے، جس میں ہر طرح کے ریسورسز اب الحمدللہ مل جاتے ہیں. تو کہاں وہ لوگ تھے کہ جو ساری رات جا کر کسی کتابیں بیچنے والے کی دکان میں بیٹھ کے کتابیں پڑھتے. اسی طرح خلیفہ عباسی المتوکل کے ایک وزیر تھے فتح بن خاقان، وہ ہر وقت اپنے ساتھ کوئی نہ کوئی کتاب رکھتے تھے، تو جب سرکاری کاموں سے انہیں فرصت ملتی تو آستین سے کتاب نکال کے اپنے پاس سے پڑھنے لگ جاتے تھے. تو ہم میں سے بھی جو لوگ زیادہ تر آفیسز کے کام کرتے ہیں اور پڑھنے پڑھانے کا موقع کم ملتا ہے، ان کو اپنی ایک ہیبٹ بنانی چاہیے کہ اپنے پاس کوئی نہ کوئی کتاب. اور ایک وقت تھا الہدا میں، ایک روایت تھی یہ کہ ہر وقت، یعنی مصحف جو تھا قرآن مجید کا چھوٹا نسخہ، وہ ہر ایک کے ساتھ رہتا تھا. اور مجھے یاد ہے ہماری سیکنڈ بیچ کی ایک اسٹوڈنٹ تھی، لاہور کی تھی، وہ لاہور کا سفر کر رہی تھی، جا رہی تھی شاید واپس، قرآن پڑھ رہی تھی راستے میں، دوسری میں ان کا ایکسیڈنٹ سے انتقال ہوا اور وہ قرآن ان کے ساتھ تھا اس وقت بھی. تو قرآن مجید کی تلاوت بھی اور اس کے علاوہ جو ہیں دیگر کتابیں بھی، اب مثلا ویسے بھی پڑھنے پڑھانے کا کام ہی رہتا ہے، لیکن آج کل ایک کتاب ابن الجوزی کی سید الخاطر، اس کا اردو ترجمہ ہے دل کی دنیا، بہت اچھی کتاب ہے وہ، تو وہ میرے تکیے کے ساتھ ہی رہتی ہے کہ جس وقت مجھے موقع ملتا ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ پڑھ لیتی ہوں، اور اس سے ایک ذہن تر و تازہ ہو جاتا ہے، سوچنے کا موقع ملتا ہے، سوچ میں گہرائی آتی ہے. سید الخاطر، اصل میں سید کہتے ہیں شکار کو، قرآن مجید میں لفظ استعمال ہوئے، اور خاطر کہتے ہیں خیال کو، یعنی خیالات کا شکار. اصل میں یہ ان کی ڈائری تھی، جو ان کے ذہن میں خیالات آتے تھے، جو ان کی قلبی واردات ہوتی تھی، وہ اس میں لکھ لیا کرتے تھے. تو بہت ہی زبردست کتاب ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ لوگ اپنا وقت کس طرح استعمال کرتے تھے، یعنی یا تو اپنے خیالات کو جاٹ ڈاؤن کر رہے ہیں یا کتابیں پڑھ رہے ہیں. اسی طرح ایک اور اسکالر تھے اسماعیل بن اسحاق القاضی، ان کے گھر جب بھی کوئی جاتا تو وہ انہیں پڑھتا ہوا ہی دیکھتے. اب اپنے آپ کو ہم اس جگہ پر رکھیں کہ اگر ہمارے گھر میں کوئی داخل ہو تو ہم اسے کیا کرتے ہوئے ملیں گے؟ موبائل کے ساتھ کھیلتے، ادھر ادھر کی چیزیں دیکھتے، یا کیا کرتے؟ تو ہم لوگ جو ہیں جنہوں نے قرآن مجید پڑھ لیا ہے، جو دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں ایکٹیولی، یعنی کچھ لوگ تو وہ ہیں نا جو پڑھ رہے ہیں یا اپنے طور پہ اسٹوڈینٹس ہیں ابھی، لیکن آپ سب تو اس مرحلے سے گزر کر اس وقت سکھانے والوں میں سے ہیں یا دین کے کام کرنے والوں میں سے ہیں. تو ہمارے رویے اور ہماری سوچ اور ہمارے طریقے اور ہمارا اٹھنا بیٹھنا اور ہماری دلچسپیاں تو پھر عوام الناس سے مختلف ہونی چاہیے نا، یعنی عام گھریلو عورتوں کی طرح تو نہیں ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہر وقت ہونا چاہیے کہ وہ صرف اپنے جو دن کے روٹین کے کام ہیں انہیں کوئی سارا دن بس انہیں میں مصروف ہیں اور مشغول ہیں. ہمیں تو ان سب کو نپٹا کے فوراً اپنے مقصد اور گول کی طرف لپکنا چاہیے کہ ہمارا اصل مقصد جو ہے وہ کچھ کرنا ہے، یعنی دین کی خدمت کرنا ہے، اور باقی تو ہماری ضروریات ہیں جو ہم نے ضرورت کے ساتھ پوری کرنی ہے. وہ ہمارا کھانا کھانا یا پکانا یہ مقصد زندگی تو نہیں ہے نا، یہ تو ضرورت ہے. اسی طرح گھر کی صفائی ہماری ایک ضرورت ہے، اسی طرح باقی جو ہمارے پرسنل ہائیجین کے کام ہیں وہ ہماری ایک ضرورت ہے، وہ مقصد زندگی نہیں ہے. مقصد زندگی جو ہے وہ اللہ کی رضا ہے، اور اللہ کی رضا کے لیے ہم اپنی عبادت بھی کرتے ہیں اور اس کے ساتھ دین کی خدمت بھی کرتے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں فیول چاہیے ہوتا ہے. اگر ہم ایسی چیزیں پڑھتے رہیں گے، دیکھتے رہیں گے، تو ہماری سوچ جو ہے وہ بلند ہوتی رہے گی، اور ہم چاہے لاک ڈاؤن ہو، چاہے کچھ بھی ہو، کسی قسم کے بھی حالات ہوں، تو ہم ان میں اپنے آپ کو ضائع نہیں کریں گے، کیونکہ ہماری زندگی کا ہر دن بڑا قیمتی ہے. اور اس میں یہ ہے کہ بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں ہمارے ہاں، انسان دکھی ہو جاتا ہے، تکلیف میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے، مہمانداری میں ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو بھی ساتھ کسی اچھی چیز میں انوالو کر لینا چاہیے. پہلے زمانے میں لوگ یہ کرتے تھے کہ آنے والوں کو جیسے کوئی تعزیت کے لیے آ رہا ہے سپارے دے دیتے تھے، وہ بیٹھ کے پڑھتے رہتے تھے، باتیں کم ہوتی تھی. ہم نے کہا جی یہ بدعت ہے، یہ نہ کریں. اب کیا ہے، لوگ آتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، یہ چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں. تو ایک وقت کا صحیح استعمال نہیں ہوتا. اس وقت بھی کچھ نہ کچھ
کوئی نہ کوئی اچھی بات ان کو سناتے رہنا چاہیے. جو بھی کوئی کتاب رکھ لیں, جو آئے اسے کہیں جی پڑھیں اور سب کو سنائیں. جیسے تبلیغی جماعت میں وہ نصاب ہوتا ہے تبلیغ نصاب, تو وہ کوئی علماء تھوڑی پڑھتے ہیں, جتنے بھی لوگ تبلیغ کے لیے جاتے ہیں جہاں بیٹھتے ہیں وہ ایک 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 اسی کتاب کو پڑھتا رہتا ہے اور وہ پڑھ کے سناتے رہتے ہیں اور اس میں سے چیزیں سیکھتے رہتے ہیں. تو ہمیں بھی چاہے کسی بھی قسم کے حالات ہوں, کسی بھی قسم کے مواقع ہوں, ان کو استعمال کرنے کا طریقہ آنا چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ بعض اوقات ہم بیماری کو عذر بنا لیتے ہیں, ٹھیک ہے وہ بیماری عذر ہے, لیکن کچھ بیماریاں ایسی ہیں کہ جس میں ہم مطالعہ جاری رکھ سکتے ہیں, کچھ نہ کچھ سن سکتے ہیں, کوئی نہ کوئی کام کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ البیرونی کے بارے میں آتا ہے کہ حالت مرض میں مرنے سے چند منٹ پہلے تک, یعنی چند منٹ مرنے سے پہلے کتنی تکلیف ہوگی ان کو اس وقت. ہم سب جانتے ہیں کہ موت کی جو سکرات ہوتی ہیں اس میں بندے کو ہوش نہیں ہوتی. تو ایک فقیر جو ان سے مزاج پرسی کرنے کے لیے آیا تھا کہ بیمار ہیں, ان کا حال پوچھو جا کے, وہ ان سے علم الفرائض کا ایک مسئلہ پوچھ رہے تھے. ظاہر ہے کہ انسان جب مرنے لگتا ہے تو اس کی ہوتی ہے کہ بعد میں وراثت تقسیم ہوگی یا کچھ, اور یہ کتنا ٹیکنیکل سا سبجیکٹ ہے, کتنا مشکل سبجیکٹ ہے کہ پڑھ پڑھ کے بھی انسان کو سمجھ نہیں آتا. تو کس طرح وہ اس وقت بھی علم حاصل کر رہے ہیں. تو یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے زندگی میں کچھ کیا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بس ہم صرف ان لوگوں کی تعریف کر چھوڑیں اور اپنی زندگی میں کوئی اس سے فائدہ حاصل نہ کریں. مختلف لوگ جو لکھنے والے تھے, جیسے یہ ابن الجوزی جن کی کتاب سید الخاطر ہے, ان کی چھوٹی بڑی کتابوں کی تعداد 1000 تک بتائی جاتی ہے. ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ اپنی عمر کا ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرتے تھے, اور لکھنے کے لیے اس وقت فاؤنٹین پین نہیں ہوتے تھے, کلمیں ہوتی تھیں, تو یہ کلموں کو تراشتے رہتے تھے اور تراشے جو تھے وہ سنبھالتے رہتے تھے. تو جب ان کی وفات ہوئی تو وہ تراشے پانی کو گرم کرنے کے لیے, جو غسل کا پانی گرم کیا گیا, ان تراشوں کی آگ جلا کے اس سے وہ پانی گرم ہو گیا. اور یہ اپنی کتاب سید الخاطر جو ہے جو میں بتا رہی ہوں, اس میں وہ لکھتے ہیں کہ افسوس ان لوگوں پر جو کھیل تماشے میں لگے رہتے ہیں اور ادھر ادھر بلا مقصد گھومتے رہتے ہیں, بازاروں میں بیٹھ کے آنے جانے والوں کو گھورتے ہیں, قیمتوں کے اتار چڑھاؤ پہ رائے زنی کرتے رہتے ہیں. یہ ابن الجوزی کے دور کا حال ہے, تو آج بھی یہی حال ہے لوگوں کا. اور پہلے تو لوگ بازار میں جا کے بیٹھتے تھے, اب تو بازار ہمارے ہاتھوں میں آ گئے کہ ہم اپنے موبائل کے اوپر بیٹھ کے تو دیکھتے رہتے ہیں کہ کہاں کیا بک رہا ہے اور کیا مہنگا ہو گیا اور کیا, اور تب صرف بلا وجہ کے کوئی سیاسی بحثوں میں مبتلا ہے اور کوئی کسی چیز میں. تو ان چیزوں سے حاصل کیا ہے, یعنی اگر ایک سال پہلے ہم نے کوئی سیاسی تبصرے سنے تھے تو آج ان کی کیا قیمت ہے. اسی طرح اگر ہم نے 2 سال پہلے کوئی قیمتوں کے اتار چڑھاؤ پہ بات کی تھی تو آج ہمیں کیا یاد ہے اس میں سے. تو ایسی چیزیں جو ہیں وہ زندگی کا ہمارا حصہ نہیں ہونی چاہیے. بس ٹھیک ہے سرسری کوئی کر رہا ہے بات, سرسری سے سنی اور اس کے بعد جو اپنا مقصد ہے اس کی طرف لوٹ گئے. اور امام فخر الدین رازی کی کتاب جو تفسیر ہے یہ 30 جلدوں میں ہے, اور ان کی بھی کتابوں کی تعداد بتاتے ہیں کہ 100 کے قریب ہے. اور وہ اس پر بھی افسوس کرتے تھے کہ میرا وقت کھانے پینے میں ضائع ہو جاتا ہے, کاش مجھے کھانا پینا بھی نہ پڑتا تاکہ میرا یہ وقت بھی کسی اچھے کام میں استعمال ہوتا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کی اور اپنی قدر کی. دیکھیں ہماری قدر کوئی اور نہیں کرے گا, ہمیں اپنی قدر خود کرنی ہوگی. یعنی کہ ہم نے اپنے آپ کو کیا بنانا ہے, اپنی آخرت کے لیے کیا تیار کرنا ہے, اور اس کے لیے ہمارے اوقات جو ہے وہ کس طرح گزر رہے ہیں. کیونکہ بعض اوقات کوئی ہمیں کام دے دیتا تو ہم کر لیتے ہیں, کوئی کام نہ ملے تو ہم بیٹھ جاتے ہیں. جیسے ہمارے عام طور پہ سرکاری دفتروں کا حال ہے, کوئی کام آ گیا تو کر لیا, ورنہ بیٹھے اخباریں پڑھ رہے ہیں, چائے پی رہے ہیں, آنے جانے والوں سے ملاقات کر رہے ہیں, اور بعض اوقات کام پڑے بھی رہتے ہیں اور ان کو نہیں کرتے. تو ہم قرآن پڑھے ہوئے لوگ, ان سب سے ہمیں تو مختلف ہونا ہے نا, ہم ان جیسے تو نہیں ہو سکتے کہ جو ہمارے معاشرے میں کلچر چل رہا ہے, ہم نے تو اس کو تبدیل کرنا ہے. اور یہ کام کس طرح ہوگا اگر ہماری طرف سے کوئی کوتاہی ہوئی. تو اس لیے میں یہ کہوں گی کہ ہم سب کو اپنے اپنے وقت کی قدر کرنی ہے. تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالی مدد کرنے والا ہے, اور اللہ تعالی اپنی رحمت فرمائے آپ سب پر. اور اب کافی ٹائم ہو گیا ہے, اگر آپ میں سے کسی کو کچھ کہنا ہے تو میں سننے کے لیے حاضر ہوں. اور باقی یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ضائع ہونے سے بچائے اور ہم سے اچھے اچھے کام لیتا رہے اور ہمارے اندر اخلاص پیدا کر دے, کیونکہ اخلاص کے بغیر تو کوئی چیز نہیں. جو کچھ بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قبول کر لے, اور اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے, اور ساری زندگی آپ اس
نیکی کے کام کے ساتھ ایک یا دوسرے طریقے سے جڑی رہیں. اس سارے سینیریو میں میری کچھ اپنی بھی طبیعت خراب ہوئی اور میں نے اس چیز کو ذاتی طور پر آبزرو کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق ہے ہمارا اس کا مضبوط ہونا کتنا ضروری ہے. کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط ہوگا تو ہی ہم کسی بھی جو بھی کیفیات ہیں ہماری اس سے کوپ کر سکیں گے. اور ایک اور چیز جو مجھے اس دوران میں نے محسوس کی وہ یہ کہ ہم اپنی روٹینز کو ضرور چیک کریں. جو بایولوجیکل کلاک ہے اس کے حوالے سے ہم جو ہماری کمزوریاں ہیں جو کمیاں ہیں ان کو امپروو کریں. اور جب ہم ایسا کرتے تو ہمارا بہت سا وقت بھی بچتا ہے اور ہم اس کو یہ جتنی آپ نے ماشاءاللہ آج مفید باتیں ہمیں بتائی ہیں کہ ہم یہ سیکھیں اس کے لیے ہم وقت نکال سکتے ہیں. کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب ہم اپنے وقت کو دوسری چیزوں میں لگا رہے ہوتے ہیں تو پھر بہت سی مفید چیزیں ہم سے چھوٹ رہی ہوتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ان ساری چیزوں کے اوپر عمل کر سکیں اور یقیناً سب کے لیے فائدہ مند بھی بن سکیں پھر. آمین. سدا میں یہی سوچ رہی تھی کہ شجرتن طیبہ ہر وقت اپنا پھل دیتا رہتا ہے نا, دوسروں کے لیے کانسٹنٹ خیر اور برکت اور بھلائی اور فائدے کا باعث ہے. اس کے لیے ایک تو اپنی پرسنل گرومنگ اور علم بڑھانا اور آگے آگے ہی چلتے رہنا اور کبھی بھی تھک کے ہمت نہیں ہارنا, چاہے کوئی ایج ہو, انسان تھوڑا تھوڑا جیسا بھی ہو, جس ڈائریکشن سے بھی فائدہ مل سکے. نمبر ون تو پہلے آپ علم لے کے اپنے آپ کو آگے بڑھانا ہے, اور سیکنڈلی موسٹ امپورٹنٹ یہ ہے اس علم کا فائدہ تب ہے جب لوگوں تک خیر جائے. اور وہ آج کل کے اس سارے دور میں لوگ اتنے پریشان ہیں, اتنی اموات ہیں, اتنے گھر گھر میں ارد گرد ہر طرف سے یہی خبریں آ رہی ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو حفاظت میں رکھے. لیکن نیچرلی ساری دنیا اس کی لپیٹ میں ہے اور ایک جنرل ڈپریشن ہے. تو اس میں ہمیں ہر ایک کو کچھ نہ کچھ کرتے رہنا چاہیے لوگوں کے لیے, اور لوگوں کو بہت سپورٹ چاہیے. اور آج کل تو اتنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں سہولت دے دی ہے, فون کر سکتے ہیں اور کسی نہ کسی طرح میڈیا کے تھرو کنیکٹڈ ہو سکتے ہیں. تو کچھ نہ کچھ لوگوں کے لیے بھی ہمیں کرتے رہنا چاہیے. زندگی تو بہرحال تیزی سے سب کی ہی گزرتی جا رہی ہے اور انجام تو ہم سب کا بہت ہی قریب ہے, کسی دن ہی چلے جائیں گے اچانک. میں جتنی اموات ہو رہی ہوں سازہ ان لوگوں کے بارے میں جب باتیں سنتی ہوں تو کچھ لوگوں کی اس قدر تعریف ہے اور اتنا دل میں رشک آتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے تھے وہ لوگ. تو میں نے دیکھا کہ واقعی حقیقتاً ہم پڑھتے تو رہتے ہیں کہ والباقیات الصالحات, پیچھے تو نیکیاں ہی باقی رہتی ہیں. اور ضروری نہیں کہ بہت بڑے بڑے کام ہوں, کڈ بی اے ویری اسمال تھنگ. ذرا کسی کے ساتھ اخلاق سے مل لینا, ذرا سا اسمائل کر لینا, کسی کو پولائٹلی ڈیل کر لینا یا کسی کا دکھ بانٹ لینا. بس مجھے تو آج کل اس چیز نے بڑا ہی گرپ نے لیا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ بس ہم سے کوئی خیر کے کام کرائے اور ہم اپنی بھی بہتری کریں اور دوسروں کے لیے بھی مفید بن جائیں. جزاک اللہ خیر. استاذہ جی, جو آپ نے بھی بات کہی کہ وقت کا استعمال جو ہے وہ ہر لمحے میں صحیح کیا جائے, تو اس پہ مجھے وہ بات یاد آئی کہ اسے علامہ شہاب الدین محمود آلوسی مفسر قرآن نے اپنی رات کے اوقات کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہوا تھا. پہلے حصے میں آرام اور استراحت کرتے, دوسرے میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے, اور تیسرے میں لکھنے پڑھنے کا کام کیا کرتے تھے. عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ ہم دن کا حساب تو پھر بھی تھوڑا بہت کھینچ تان کے رکھ لیتے ہیں, لیکن رات کا ہمارے ہاں کوئی حساب یا کوئی یوز نہیں ہے. یا اسی طرح اگر ہمارے ٹائمنگز 8 سے 2 ہیں تو اس میں تو ہم علم حاصل کر لیں گے, لیکن جو اس کے بعد کا ٹائم ہے, شام کا ٹائم ہے, تو اس میں ہم عموماً تھوڑا کیجول ہو کے بہت سا ٹائم ضائع ہو جاتا ہے. اب جیسے آن لائن ہونے کی وجہ سے الحمدللہ یہ بھی ہو گیا کہ رات کی کلاسز بھی, یعنی اپنا بھی علم حاصل کرنے کا تھوڑا ٹائم مل جاتا ہے اور دوسروں کو کرنے کا بھی. تو اس کو پڑھ کے مجھے یہ ہوا کہ واقعی رات کا بھی کوئی حساب ہونا چاہیے یا اس کا بھی کوئی ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے. بالکل. کھجور کے درخت کی بات ہو رہی تھی تو ہم سکھر رہے کچھ عرصے تو دیکھے بھی, تو اس کی ایک بات مجھے جو ہمیشہ فیسینیٹ کرتی ہے کہ وہ سیدھا کھڑا ہوتا ہے اور بالکل اسٹرانگ ہوتا ہے جیسے. تو اگر ہم اس چیز کو ایکسٹینڈ کریں جو ہماری ڈسکشن چل رہی تھی کہ جب آپ کسی کے فائدے کے بنتے ہیں
تو اس کے بعد ایک چیز آپ کی یہ بھی ہونی چاہیے کہ آپ فرم اور مضبوط رہیں. بسا اوقات آپ لوگوں کے فائدے کے بنتے ہیں, لوگ آپ کو اس طرح اپریشیٹ نہیں کرتے, پھر آپ سوچنے لگتے ہیں کہ اچھا شاید میری کوئی وہ نہیں ہے, اور آپ مضبوطی آپ کی کم ہونے لگتی ہے. یا بسا اوقات ایسی کمپرومائزنگ سچویشن آتی ہے کہ آپ اس طرح فرم نہیں رہ پاتے. تو جتنے بھی ہم لوگوں کے فائدے کے لیے بنے, ہم نے اپنی جو اجر ہے وہ اللہ سے چاہنا ہے, اور مصائب اور آزمائشیں اور سب میں فرم رہنا ہے. اور یہ کہ جو ہر موسم میں پھل دینے والی بات ہے, تو سب نے الحمدللہ کیمپس میں بھی پڑھایا, اور جب آن لائن سب شفٹ ہو گیا تو سب نے پوری کوشش کی کہ اس حساب سے بھی اپنے آپ کو ایکویپ کریں کہ ہم کیسے افیکٹولی سب کو آن لائن پڑھا سکتے ہیں. جی, آپ کی بات سے مجھے نیکسٹ آیا یاد آئی, شمیم نے تلاوت کی تھی, یعنی مثلا کلمۃ طیبہ کی تو بات ہم نے کی تھی, لیکن دوسری طرف اس کے کمپیرزن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شجر خبیصہ کی بات بھی کی ہے, اور اس کا کیا بتایا کہ ناپاک کلمے کی مثال جو ہے وہ ناپاک درخت کی طرح ہے جو زمین کے اوپر سے اکھاڑا گیا. یعنی پہلے وہ کوئی خیر کا کام کر ہی رہا تھا, زمین پہ کچھ نہ کچھ سبزہ دے ہی رہا تھا, لیکن جو ہی حالات بدلے تو وہ درخت بھی اکھڑ گیا. ما لہا من قرار, اس کے لیے کوئی قرار نہیں, کوئی ثابت قدمی نہیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں اور آخرت دونوں میں مضبوط بات کے ساتھ ثابت قدمی عطا کرتا ہے. اور یہ مضبوط بات جو یہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ہے, یعنی جتنا زیادہ ہمارا ایمان مضبوط ہوگا اتنی ہی ثابت قدمی ہوگی, اور ایمان کی مضبوطی کے لیے علم ضروری ہے. وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ, ظالموں کو تو اللہ بھٹکا دیتا ہے. وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ, اور اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. تو ہم اپنے اوپر ظلم کرنے والے نہ ہوں, دوسروں پر ظلم کرنے والے نہ ہوں, اور کلمہ طیبہ کی مثال ہی بن کر رہیں, واقعی نظر آئے کہ ہم ایمان والے لوگ ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کی کوششیں قبول کرے اور جزائے خیر دے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اس وقت میں برکت ڈالے اور ہماری عبادت کا حصہ لکھ دے, اور جو ہم ہیں اس سے بہتر انسان ہمیں بنائے, اور ہمارے جو کام ہیں اور جو ذمہ داریاں ہیں اور جو فرائض ہیں ان کو بہت بہترین طریقے سے ادا کرنے کی توفیق دے. ہم اپنے مقصد پر نظر رکھیں, اور جو بھی کام ہے ان میں حرص رکھیں کہ کم وقت میں زیادہ سے زیادہ آؤٹ پٹ ہو ہمارا, ہر اعتبار سے, ہر ذمہ داری کے اعتبار سے. جزاکم اللہ خیرا کثیرا, بارک اللہ فیکم, سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.